اسلام علیکم، میں مہربان علی، بی بی فاطمت الزہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت کے سلسلے میں ہمارے مستحق گھروں میں فی سبیل اللہ آٹا تقسیم کر رہے ہیں، کیونکہ مہنگائی کی وجہ سے ہمارے غریب لوگ جو دن میں 200 روپے 300 روپے کما رہے ہیں، ان کے لیے اپنے بچوں کا پیٹ پالنا بہت ہی مشکل ہو چکا ہے۔ میں آپ سے عرض کروں گا، جب بھی کسی معصوم کی ولادت یا شہادت ہو تو اپنے محلے میں ضرور دیکھیں، اپنے گاؤں دیہات میں ضرور دیکھیں، کیونکہ اس سے بڑا نیاز شاید ہی کوئی ہوگا کہ جب بھی کسی معصوم کی ولادت ہو، شہادت ہو، ہم حسب توفیق اپنے مستحق گھروں میں آٹا راشن تقسیم کریں۔ ایک بہترین رسم کا آغاز ہو جائے گا، یہ دنیا بھی جنت بن سکتی ہے اگر ہم صرف اپنی خواہشات کو چھوڑ کے لوگوں کی ضرورتوں پہ غور و فکر کریں۔ اللہ آپ کو ہمیشہ اپنی امان رکھے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ اپنی امان رکھے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ اپنی امان رکھے۔